رمضان المبارک کا چاند دیکھ کر پڑھی جانے والی صورتیں۔ سورۃ الملک، چاند دیکھ کر اس سورہ کو پڑھا جائے تو مہینے کے 30 دنوں تک وہ سختیوں سے انشاءاللہ تعالی محفوظ رہے گا، اس لیے کہ یہ 30 آیتیں ہیں اور 30 دن کے لیے کافی ہیں۔ سورۃ الفتح، جس وقت رمضان شریف کا چاند دیکھا جائے تو سورۃ الفتح کو 3 بار پڑھنے سے غرق ہونے سے مامون رہتا ہے۔ جدال اور قتال کے وقت لکھ کر پاس رکھنے سے حفاظت ہوتی ہے۔ سورۃ القدر، رمضان المبارک کی چاند رات کو مغرب کے بعد 21 مرتبہ سورۃ القدر پڑھنے سے رزق میں ایسی برکت ہوتی ہے جیسے پانی اونچی جگہ سے ڈیلان کی طرف بہتا ہے۔ جزاک اللہ۔ اللہ پاک تمام مومنین کو رمضان المبارک کی برکتیں اور رحمتیں نصیب فرمائے، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العظيم۔